لا شفي خبرت كم مستور ما لراورا تازا تازا كلنا بسلور ما لراورا لا شفي خبرت كم مستور ما لراورا تازا تازا كلنا بسلور ما لراورا تازا تازا كلنا بسلور ما لراورا سلطان خان کا گھر کدھر ہے بھائی گل خان کا بھائی پتہ نہیں میرے ساتھ یونیورسٹی میں رہتا تھا ادھر جاؤ ادھر سے ادھر وہ سلطان آ گیا السلام علیکم علی بھائی اچانک آ گئے ہو یار میں نے کیا آپ کے علاقے میں چکر لگاتا ہوں تھوڑا اچھی بات ہے یار آ گئے ہو to meet you. انا کدا پنجابی دی او کنا یار دا سلطان خان ملگرے دی کنا انا کدا خما تا وی چھ ما تا میٹھائی راوڑا سدا زما رو را سدا گلا دی نائس ٹو میٹ یو دی تنو وئی یہ میرا بڑا بھائی ہے گل خان دا زما مر کر دی علی دی خان ہاں پنجابی ہے دیکھا نا صبح میں تمہارے ساتھ لو کروں گا لو خان صاحب صبح لو کرے گے ہاں نا تو میرا سلطان خان کا دوست ہے سلطان خان بھائی کا دوست ہے صبح میں آپ کے ساتھ لو کریں گے ابھی سو جا تو ادھر سو جا کے بارہ بات کیا سونے دو نا پلیز ہاں ہمارا دو تین پلازے اور بھی ہے یار یہ بات نہیں ہے ہاں ہمارا دادا نے چار پلازے تھے چار پلازے اب جو ہمارا پلازا ہے سلطان خان اور میرا گل خان کا دو پلازے رہ گئے دو پلازے دو اور خان صاحب میرا مطلب ہے آج سونے دو بارہ بج گئے نا یار میں تو بھاگ جاتا ہوں یار آج تو گل خان مجھے دیکھے گا میرے ساتھ لو کرے یار میں تو آج بھاگ جاتا ہوں
खान साहब नहीं, खान साहब नहीं, हमें छोड़ो खान साहब, नहीं खान साहब हमें छोड़ो, नहीं खान साहब। साथ में लव करेगा, ये हमारा गंदम है, ये हमारा गंदम। ट्राई करना है? हाँ नया मेरे दोस्त, ये गंदम काटेंगे, गपशप ही लगाएंगे और गंदम भी काटेंगे। हमारे गांव में और है क्या जो तुम इधर आए हैं चक्कर के लिए? आओ यार, अभी तो गंदम काटना है, त्रिशल तो बाकी है मेरे दोस्त, आओ।